أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله. محترم حاضرین، خواتین اسلام اور پیارے بچوں، تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالیٰ ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے، عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں. سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے، اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. دین میں نئی چیز بدعت ہے، بدعت گمراہی ہے، اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے. محترم حاضرین، آج کے اس پروگرام میں حج سے متعلق بہت ساری معلومات کا اہتمام کیا گیا ہے، تاکہ حج جیسی عظیم عبادت کے لیے روانہ ہونے والوں کے لیے کوئی دشواری اور کوئی پریشانی نہ ہو. یہ ایک بہت بڑی کوشش ہے، یہ بہت بڑی سعی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں حج، عمرہ اور تمام عبادتوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حاضرین، آئیے تمہید کو بغیر کسی طول دیے ہم اپنے موضوع کو شروع کریں گے. دیکھیے، حج کے مسائل میں سب سے پہلے یہ دیکھیں گے کہ حج کا معنی کیا ہے، اس لیے کہ اسلام کے پانچ ارکان جو ہیں، جن کی جو اسلام کے بنیادی ارکان ہیں، اس میں سے ایک حج ہے. حج کے معنی کو سمجھنا یہ بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. لغت کے اندر حج کا معنی القصد، ارادہ کرنا. عرب کہتا ہے حججت لفلانن، اس کا مطلب ہوتا ہے میں فلان کام کے کرنے کا ارادہ کیا. اور یہ الحج، اس کا اعراب الحج اور الحج، ہا کے زبر کے ساتھ اور ہا کے زیر کے ساتھ، یہ دونوں جائز ہیں، اور یہ دونوں اعراب قرآن مجید کے اندر موجود ہیں. الحج کہاں ہے؟ وَأَتِمُ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. الْحِجُّ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. یہ جان لیں، شریعت میں حج کا معنی مخصوص ایام میں، مخصوص کیفیت کے ساتھ، مخصوص اعمال کی ادائیگی کا نام حج ہے. مخصوص ایام کیا ہیں؟ اہل علم کے نزدیک وہ تین مہینے ہیں، شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ، یہ تین مہینے ہیں. اور مخصوص کیفیت، مخصوص کیفیت، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائے حج کا طریقہ، طواف کا جو طریقہ بتائے، احرام کے جو آداب بتائے، جہاں نمازوں کو جمع کرنے کے لیے کہے، جہاں نمازوں کو الگ الگ پڑھنے کے لیے کہے، جہاں قصر کرنا ہے، حج کا جو طریقہ الغرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائے ہیں، اس کے عین مطابق کرنا، یہ ہے مخصوص کیفیت. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا، خذو عنی مسا مناسککم، تم اپنے حج کے طریقے مجھ سے سیکھو. مخصوص اعمال، مخصوص اعمال کیا کیا ہیں؟
مخصوص عمل مسجد حرام کے اندر بیت اللہ کا طواف ہے، سعی ہے، اور مشاغیر میں منا، مزدلفہ، عرفات، یہ سب کیا ہیں؟ یہ مشاغیر ہیں، ان کا احترام ہے، تو اس کا نام شریعت کے اندر حج ہے. اب آئیے حج کا معنی معلوم کر لینے کے بعد ہم آگے آتے ہیں کہ حج کے مقاصد کیا ہیں. یہ بہت ضروری ہے، ایسے نہیں کہ گئے سیر و تفریح کر کے واپس آ گئے، ایسے نہیں، اس کے مقاصد ہیں. جیسے روزے کا ایک مقصد ہے، روزے کا مقصد کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یہ صیام کی فرضیت، کتب علیکم الصیام، یہ صیام کی فرضیت لعلکم تتقون ہے، تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ، تقوی والے ہو جاؤ. یہ تقوی روزے کا مقصد ہے. تو یہاں پر حج کے مقاصد میں سب سے اہم مقصد اگر ہم دیکھیں تو وہ ہے توحید. ایک آدمی حالت شرک میں زندگی گزار رہا ہے، حج کے لیے گیا لیکن حالت شرک میں ہی واپس ہو رہا ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے. توحید اہم مقصد ہے. آپ دیکھیں گے کہ مسجد حرام کی بنیاد روز اول سے ہی توحید پر رکھی گئی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو بیان کرتے ہوئے فرمایا قرآن مجید کے اندر، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اور ہم نے ابراہیم کے لیے بیت اللہ کی تعمیر کے لیے جگہ مقرر کر دی کہ اس جگہ پر تم بیت اللہ کی تعمیر کرنا. اللہ تشرک بھی شیئن، اس شرط کے ساتھ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا. دیکھیے بیت اللہ کی بنیاد ہی اس بات پر ہے کہ وہاں پہ شرک نہ ہو، توحید کا قیام ہے. وَطَحِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اور میرے گھر کو پاک کرنا، میرے گھر کو پاک کرنا کن چیزوں سے؟ کن چیزوں سے پاک کرنا؟ شرک، کفر اور بتوں کی گندگی اور دیگر نجاستوں سے میرا گھر پاک کرنا. لِلطَّائِفِينَ، طواف کرنے والوں کے لیے، قیام کرنے والوں کے لیے، رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے. تو آپ دیکھیں گے آیت کریمہ کے تین ٹکڑے ہیں، تینوں ٹکڑوں پہ غور کیجئے. ہم نے ابراہیم کو حکم دیا، ہم نے ابراہیم کو بیت اللہ کی تعمیر کی جگہ مقرر کی. طوفان نوح کے بعد وہ قواعد مٹ گئے تھے، نشانات مٹ گئے تھے، ہم نے اس کی نشاندہی کی. اللہ تشرک بھی شیئن، اس شرط کے ساتھ کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا. قریش کے لوگ بیت اللہ میں بتوں کو جو سجایا اور اللہ کی عبادت کے بجائے بتوں کی عبادت کرنے لگے، یہ صریح گمراہی تھی، یہ اللہ کے ساتھ صریح ظلم تھا. اس کے بعد اللہ نے فرمایا وَطَحِّرْ، میرے گھر کو پاک کرنا، میرے گھر کو پاک کرنا. لِلطَّائِفِينَ، طواف کرنے والوں کے لیے اور نماز پڑھنے والوں کے لیے، قیام، رکوع، سجود، یہ سب نماز کا نام ہے، ان دونوں کے لیے میرے گھر کو پاک کرنا. اب دیکھیے اس آیت کریمہ کے اندر دو عبادتوں کا ذکر ملتا ہے، دو عبادتوں کا تذکرہ، ایک طواف اور دوسرے نماز. آپ دیکھیں گے کہ یہ دونوں عبادتوں کا خانہ کعبہ سے گہرا تعلق ہے. وہ کیسے؟ آدمی دنیا میں جہاں کہیں بھی کھڑے ہو کے نماز پڑھے گا، بیت اللہ کی طرف منہ کرے گا. یہ گہرا تعلق ہے نماز کا بیت اللہ سے، خانہ کعبہ سے. اور طواف بیت اللہ کے گرد کیا جاتا ہے، بیت اللہ کے اطراف کیا جاتا ہے. تو حج کے مقاصد میں
سے سب سے پہلے بنیادی مقصد وہ توحید ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, حج اور عمرہ اللہ کے لیے کرو. اس آیت کی تفسیر لِأَجْلِهِ لِوَجْهِهِ, اللہ کی خاطر کرو, اس کے اندر کسی اور چیز کو شریک نہیں کرنا, اس کے اندر ریا نہیں ہونا, اس کے اندر دکھاوا نہیں ہونا, اور کسی اور کے لیے وہ عبادت نہیں کرنا, اللہ کے لیے کرنا, تو اس کے اندر توحید ہے. اس آیت کریمہ میں توحید اور تمام عبادات میں اخلاص کی تعلیم دی گئی ہے. آپ تلبیہ کو دیکھیں گے, تلبیہ کے اندر توحید کے ساتھ ساتھ شرک کی مذمت کی گئی ہے. توحید کے ساتھ شرک کی مذمت ہے. آپ تلبیہ کو دیکھ لیجئے, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, میں حاضر ہوں اے اللہ, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں, تیرا کوئی شریک نہیں, میں حاضر ہوں, تعریف تمام تیرے لیے ہے, ساری نعمتیں تیری دی ہوئی ہیں, اور زمینوں اور آسمانوں کی بادشاہت تیرے لیے ہے, لا شریک لک, تیرا کوئی شریک نہیں ہے. یہ حج کے مقاصد میں سے ہے کہ آدمی توحید کو اختیار کرے اور شرک سے دور رہے, شرک کی مذمت اس کے اندر ہے. دو مقاصد بیان ہوئے, ایک توحید اور توحید بیان ہوئی, اور دوسرا مقصد اطاعت الہی ہے, اللہ تعالی کی اطاعت ہے. حاجی حالت احرام میں گھر, کنبہ, قبیلہ, رشتہ دار سب کو چھوڑ کر عاجزی و انکساری کے ساتھ خوشبو ترک کر کے عورتوں سے دور ہو کر اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اللہ کی رحمت کی امید لگا کر اللہ کا خوف رکھتے ہوئے جنت کے حصول کی خاطر نکلتا ہے. یہ سب کیوں کرتا ہے؟ اللہ نے حکم دیا اور ہمیں چاہیے کہ اس کو پورا کریں, اس کی اطاعت کریں. اور پھر طواف کو لیجئے, بیت اللہ ہی کا طواف کیوں؟ صرف 7 چکر ہی کیوں؟ کم نہیں, زیادہ نہیں. سعی اور رمی کے اندر کیا حکمتیں ہیں؟ منا میں قیام کیوں؟ مزدلفہ میں رات گزارنا کیوں؟ عرفے میں وقوف کیوں؟ یہ ساری چیزوں کا جواب یہی ہے کہ اللہ نے حکم دیا اور ہم نے بچا لایا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسولہ لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا واولئک هم المفلحون. مؤمنین کو جب بھی اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ ان کے درمیان فیصلہ کیا جائے, ان کا ایک ہی کہنا ہوتا ہے, ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. یہ حج کے عظیم مقاصد میں سے ہے کہ اللہ تعالی کی اطاعت کرنا ہے. اور حج کا ایک اور مقصد وہ اقامت ذکر ہے. آپ پورے حج کو دیکھیے, پورے شروع سے لے کے آخر تک آپ دیکھیں گے قدم قدم پر اللہ کا ذکر ہے. اس لیے کہ اللہ کا ذکر ایک بہت عظیم عبادت ہے. اللہ تعالیٰ ذکر کرنے والے بندوں کو پسند فرماتا ہے, اللہ ان کے لیے مغفرت کا اعلان کیا ہے اور ان کی زندگیوں میں سکون اتارنے کا وعدہ کیا ہے, اور قیامت کے دن ان کے لیے نجات ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے بڑی بڑی خوشخبریاں اور بڑی بڑی بشارتیں سنایا ہے. یہ ہے اقامت ذکر, اللہ کی یاد کا قیام, اللہ کو یاد کرنا. طواف شروع ہوتا ہے بسم اللہ اللہ اکبر, اللہ کا ذکر ہوتا ہے. رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان اللہ کا ذکر ہوتا ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اور صفا پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر,
لا الله اكبر لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده. یہ اللہ کا ذکر ہے اور سعی کے دوران دعائیں کی جاتی ہیں, سعی کے دوران بھی اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے, رمی کے اندر ہر کنکری پر اللہ اکبر کہا جاتا ہے. اور اسی طریقے سے مشعر حرام کے پاس اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے فَإِذَا أَفَضْتُ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِنْ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِذَا أَفَضْتُ مِنْ عَرَفَاتٍ, جب تم عرفات سے نکلو, عرفات سے نکل کے کہاں جاتے ہیں, عرفات سے پلٹو پلٹ کے کہاں جاتے ہیں, مزدلفہ کی طرف جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرمایا فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ, مشعر حرام کے پاس اللہ کا ذکر کرو, اللہ کو یاد کرو. وَذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ, جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت دی ہے ایسے تم اللہ کا ذکر کرو, اللہ کو یاد کرو. وَإِنْ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ, اور یہ بات یاد رکھو اس سے پہلے تم گمراہ تھے, راہ بھولے تھے, گمراہ تھے, اللہ نے تمہیں ہدایت دی, اس کے گھر تک پہنچایا, اس کے گھر کا حج کر رہے ہو. اللہ کا ذکر بہت زیادہ کیا کرو. اور ایام التشریق میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ فرمایا وَذْكُرُ اللَّهَ فِي اَيَّامِ مَعْدُودَاتِ, گنتی کے دنوں میں اللہ کو یاد کرو. اور وہ ایام مَعْدُودَاتِ کیا ہیں؟ وہ ایام مَعْدُودَاتِ ایام التشریق ہیں. ایام التشریق 11 12 13, یہ 3 دن ایام التشریق ہیں, منا کے اندر گزارے جاتے ہیں. اس کے اندر اللہ کا ذکر خوب کیا کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایام التشریق ایام اکل و شرب و ذکر للہ, ایام التشریق کھانے پینے اور اللہ کے ذکر کے دن ہیں. اس کے اندر اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنا, اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرنا, ذکر الہی میں مشغول رہنا, اس کی ترغیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دلائی. حج ختم ہو گیا, حج ختم ہو گیا, ختم ہونے کے بعد اللہ کا ذکر کرنا, اللہ کے ذکر کی ترغیب دلائی گئی. اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. اے لوگو, جب تم حج ختم کر لو, مناسک کے حج مکمل ہو جائے, فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ, تو اللہ کا ذکر کرو جیسے تم اپنے باپ داداؤں کا ذکر کرتے ہو. او اشد ذکر, یا کہ اس سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنا چاہیے, اس سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنا چاہیے. یہ اس کے پس منظر میں یہ بات ہے کہ زمانے جاہلیت میں لوگ, عرب کے لوگ حج کرتے, حج سے فارغ ہو جاتے, منا واپس آتے, منا آ کر میلہ لگاتے, اور میلہ لگا کے اپنے باپ داداؤں کے کارناموں کا تذکرہ کرتے. تو اللہ تعالیٰ اسے منع کیا, مسلمانوں کو حکم دیا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ, جب حج ہو جائے, حج کے ارکان سے تم فارغ ہو جاؤ تو منا پہنچو. تو اس کے اندر بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرو, بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے. 10 تاریخ کے دن کنکریاں مارنے کے بعد قربانی ادا کرنا, اس کے بعد بال منڈوانا, اور اس کے بعد بیت اللہ کا طواف اور سعی کرنے کے بعد منا واپس آؤ اور خوب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. یہ نہیں کہ کھیل کود میں وقت گزارے اور گفتگو میں وقت گزارے اور دیگر لہو و لغویات کے اندر اپنے وقت کو بیکار کرے, ایسا نہیں ہونا. وہاں پر بہت زیادہ اللہ کو یاد کرنے کی ترغیب دلائی گئی. اور اسی طریقے سے حج کے مقاصد میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ شعائر اللہ کی تربیت ہے, شعائر اللہ کی تربیت. ذالک ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب. یہ منا, مزدلفہ, عرفات, یہ سب اللہ کے شعائر ہیں. ان کا احترام کرنا, ان کی تعظیم کرنا, اس کی تربیت دی گئی ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا فإنها من تقوى القلوب, ان کا احترام, ان کی تعظیم, یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے, یہ دلوں کے تقوی سے اس کا تعلق ہے. اور ایک بات, حج کے مقاصد میں سے ایک بہت اچھا مقصد, اسلامی اخوت کو مضبوط کرنا, اسلامی بھائی چارے کو مضبوط کرنا. دیکھیے ایسے ہوتا ہے
एक ही खानदान के लोग होते हैं, एक ही कबीले के लोग होते हैं, एक साथ हज के लिए निकलते हैं। और वहां पे ऐसे भी होता है एक ही इमारत, एक ही बिल्डिंग में उनकी रिहाइश होती है, लेकिन चूंकि यहां उनसे अनबन थी, यहां उनसे दूरियां थी, यहां उनसे ताल्लुकात बिगड़े हुए थे, वहां जाने के बाद भी सलाम नहीं होता, कलाम नहीं होता, ये कैसा हज है? ये हज की कौन सी किस्म है? ये कौन सा तरीका है कि वहां जाने के बाद भी दुश्मनियों को बाकी रखें, अदावतें बाकी रहें, बोझ और कीना बाकी रहे? ये बहुत बुरी बात है, ये बहुत बुरी बात है। क्या वो हदीसें याद नहीं? पीर और जुमेरात के दिन बंदों के आमाल अल्लाह के पास चढ़ाए जाते हैं, अल्लाह ताला मुशरिक और फिर जो दो भाई आपस में लड़े हुए हैं उनके आमाल नामे वापस कर दिए जाते हैं, ले जाओ यहां तक के इन दोनों के दरमियान सुलह हो जाओ, ले जाओ यहां तक के इन दोनों के दरमियान सुलह हो जाए। हदीस के अंदर ये अल्फाज तीन तीन मरतबा आए हैं, ऐसी बेशुमार हदीसें हैं, एक नहीं दो नहीं। यहां पर जो अनबन थी वापसी तक भी वो अनबन बाकी रहती है, और हम हज पे जाके आए हैं, एक अजीम इबादत बजा लाके आए हैं। बहुत बुरी बात है, अच्छी बात नहीं है। हज के मकासिद में से एक मकसद अपनी मौत को याद करना, आखिरत को याद करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्सिरु ज़िक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात, लज्जतों को तोड़ने वाली चीज यानी मौत को बहुत ज्यादा याद करो। आदमी हालत एहराम में होता है, सफर की हालत में होता है, कई एक परेशानियां भी लाहिक होती हैं, वहां पे मौत को याद करना, अपनी आखिरत को याद करना, इसकी तरगीब इसके अंदर है, इसके मकासिद के अंदर ये भी एक मकसद है, ये भी एक मकसद है। मौत को किसी भी सूरत में भूलना नहीं है। हमें मालूम होना चाहिए, खुतबे हाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, उसके अंदर तीन आयतों की तिलावत करते थे, और वही खुतबे हाजा निकाह के वक्त भी पढ़ाया जाता है। निकाह की मजलिस में, निकाह के मौके पर दुल्हा खुश रहता है, दुल्हन के लिए भी मसरतों की घड़ी होती है, और खानदान वालों के लिए भी खुशियों के अवकात होते हैं वो, लेकिन वैसे वक्त में जो आयत तिलावत की जाती है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ा तुक़ातिही वला तमुतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो, ये डर उस वक्त तक होना चाहिए जब तक के तुमको मौत आ जाए, यानी मौत तक अल्लाह से डरते रहो। क्यों? ऐसी खुशी की मजलिस में मौत का तज़किरा क्यों? ये बताने के लिए कि जितनी जिस कदर भी खुशी की मजलिस क्यों ना हो, आदमी को अपनी मौत नहीं भूलना चाहिए। मौत के मनासिर को, आलम बाला के मनासिर हमेशा अपनी निगाहों के सामने रखना, एक मोमिन की शान है, ये एक मुत्तकी की सिफत है। ये तो हज के मकासिद में से एक मकसद अपनी मौत को याद करना, अपनी आखिरत को याद करना। हज के मकासिद में से एक मकसद तक्वा है। अल्लाह ताला ने फरमाया, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, अपनी जिंदगी के अंदर तक्वा लाना, अल्लाह का डर अपनी जिंदगी के अंदर होना। आए लोगों, तोशा ले जाओ, लेकिन याद रखो बेहतरीन तोशा तक्वा है। वत्तकून या उलिल अलबाब, आए अकलमंदो मुझ ही से डरो, मेरा तक्वा इख्तियार करो। ये सब हज के मकासिद में से ही, इन मकासिद को सामने रख के अल्लाह के घर का हज करना, यही तो है हज मबरूर, यही तो है मकबूल हज। लैसा लहु जज़ाउन इल्ला अल जन्नत,
جس کا بدلہ بیان کیا گیا ہے کہ حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے اور کیا ہو سکتا ہے.